مرزا صاحب کے دعوی نبوت پر اس طرح بھی غور کرنا ضروری ہے کہ انہوں نے عوام اور ملت اسلامیہ کے سامنے کیا لاح عمل رکھا، زمانے کے مسائل کے حل کے لیے کیا نئی آگہی بخشی، اور سیرت و عمل کے اعتبار سے کیا بلند نمونہ چھوڑا ریئلزم اور پریگمٹزم کی اس میزان پر پرکھنے کے لیے ہمیں 19ویں صدی کے عالم اسلام اور مسلم ہندوستان کی طرف پلٹنا ہوگا۔ 19ویں صدی کا سب سے بڑا واقعہ جسے کوئی مورخ نظر انداز نہیں کر سکتا، یورپ کا عالم اسلام اور ہندوستان پر قبضہ ہے۔ مغرب کے سیاسی تسلط اور مادی تہذیب نے جن اجتماعی مسائل کو جنم دیا تھا، انہیں صرف طاقتور ایمان، وسیع علم اور اعتماد و استقامت ہی سے حل کیا جا سکتا تھا۔ اس صورتحال کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک طاقتور علمی و روحانی شخصیت کی ضرورت تھی جو عالم اسلام میں روح جہاد اور مسلمانوں میں اتحاد پیدا کر دے، اور جو اپنی ایمانی قوت اور علمی صلاحیت سے دین میں ادنا تحریف و ترمیم کیے بغیر اسلام کے ابدی پیغام اور روح اثر کے درمیان ہم آہنگی پیدا کرے۔ ایک ایسے نازک وقت میں عالم اسلام کے نازک ترین مقام ہندوستان میں، جو ذہنی و سیاسی کشمکش کا خاص میدان بنا ہوا تھا، مرزا غلام احمد اپنی دعوت اور تحریک کے ساتھ سامنے آتے ہیں۔ وہ عالم اسلام کے حقیقی مسائل و مشکلات اور وقت کے اصلاحی تقاضوں کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنی تمام ذہنی صلاحیتیں، علم و قلم کی طاقت ایک ہی مسئلے پر مرکوز کر دیتے ہیں۔ وہ مسئلہ کیا ہے؟ وفات مسیح اور مسیح معود کا دعویٰ۔ اس مسئلے سے جو کچھ وقت بچتا ہے وہ جہاد کی تنسیخ اور حکومت وقت کی وفاداری کی نظر ہو جاتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ مرزا صاحب کی 25 سالہ علمی زندگی اور جد و جہد کا مرکز یہی مسئلہ اور مخالفین کو گالیاں اور ان کی موت کی پیش گوئیاں ہیں۔ حیات مسیح، نزول مسیح اور مرزا صاحب کے دعوی سے پیدا ہونے والے مباحث نے مسلمانوں کے اجتماعی مسائل حل کرنے کی بجائے مسلم معاشرے میں ذہنی انتشار اور غیر ضروری مذہبی کشمکش شروع کر دی۔ وہ اگر کسی چیز میں کامیاب کہے جا سکتے ہیں تو صرف اس میں کہ انہوں نے اپنے خاندان اور ورثاء کے لیے ایک مذہبی ریاست پیدا کر دی جس کے اندر ان کو مادی عیش و عشرت اور قوت حاصل ہے۔ کیا یہ وہی امام مہدی، مسیح موعود اور مجدد ہے جس کے آنے سے اسلام نے غالب آنا تھا، جس کے انتظار میں نسلیں گزر گئیں؟ وہ کیا آیا کہ کانوں کان دنیا کو خبر نہ ہو؟ اگر ایک استاد اپنے کسی شاگرد کے بارے میں یہ بتائے کہ وہ میرا شاگرد جب آئے گا تو آپ دیکھنا کہ سارے معاملات سیدھے ہو جائیں گے، تو وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ استاد کیسا ہے۔ اگر استاد شان والا ہے تو شاگرد کے بارے میں بھی ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ وہ بہت شان والا ہوگا۔ اب اگر ہم دیکھتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب دنیا میں آئے اور انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا تو 23 سال کے اندر انہوں نے فزیکل جنگیں بھی لڑیں، ہجرت بھی کی، تبلیغ بھی کی، اور اس کے بعد آخری 10 سالوں میں اپنے مشن کو مکمل کر کے دنیا میں انقلاب برپا کر کے دنیا سے اپنا مشن مکمل کر کے گئے۔ 10,000 قدوسیوں سے کے ساتھ وہ مکہ معظمہ میں داخل ہوتے ہوئے اپنی فتح کا جھنڈا گاڑ کے جا رہے ہیں، تو ہم یہ جائز طور پہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جو آنے والا امام مہدی ہوگا وہ بھی اسی شان کا ہوگا کہ اس کے آنے سے دنیا میں انقلاب برپا ہوگا۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ ہوا کیا۔ جبکہ میں بات کر رہا ہوں، اس سے پہلے امام مہدی، جن کو امام مہدی کہا جا رہا تھا، مرزا غلام احمد قادیانی، وہ دنیا میں 73 سال عمر گزار کے جا چکے تھے اور ان کو گئے ہوئے بھی تقریباً 90 سال گزر چکے تھے، اور ان کی جو خلافت، جس کو وہ خلافت کہتے ہیں،
اس کے بھی چوتھے خلیفہ کا دور جاری تھا۔ تو اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود جب ہم اس انقلاب کو دیکھتے ہیں کہ وہ کہاں پہ ہے تو ہمیں سخت مایوسی ہوتی تھی۔ مرزا صاحب دنیا میں اپنا دور مکمل کر کے اپنے استاد جس کو وہ استاد مانتے تھے اس استاد کی نسبت 10 سال زیادہ گزار کے جب وہ دنیا سے جا رہے ہیں تو اس وقت حالت یہ تھی کہ پورے بر صغیر میں 1% بھی بندہ احمدی نہیں تھا اور پوری دنیا میں 1% بندہ ان کو ماننے والوں میں نہیں تھا۔ اور صرف ان کے پنجاب کی اگر بات کریں تو بھی 1% بندہ بھی ان کو ماننے والا نہیں تھا۔ تو پھر وہ انقلاب کہاں تھا جس کے بارے میں نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی شان کے ساتھ پیشگوئیاں کی تھیں؟ اگر یہ اس انقلاب کے مصداق تھے، اگر یہ ان جو پیشگوئیوں کے مصداق تھے، تو پھر وہ انقلاب کہاں تھا؟ وہ کوئی انقلاب برپا نہیں کر سکے، نہ وہ مسلمانوں میں کوئی اتنی بڑی تبدیلی لا سکے، نہ دنیا کو وہ بتا سکے کہ میں دنیا میں آیا اور میں یہ کر کے جا رہا ہوں۔ آج بھی دنیا کا بہت سا علاقہ ایسا ہے جن کو یہ بھی نہیں پتا کہ اس طرح کے کوئی امام احمدی جس کو وہ کلیم کرتے ہیں یا مرزا غلام احمد قادیانی نام کا بندہ کوئی دنیا میں آیا تھا، اور ان کو آ کے گئے ہوئے بھی 100 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے۔ آج بھی دنیا احمدی کلیم نہیں کر سکتے کہ وہ کسی بھی ملک میں 1% ہیں، کسی بھی ملک میں 1% نہیں ہے۔ تو وہ کہاں ہے انقلاب، وہ کہاں ہے ان کے وہ دلیل؟ یہ تو آٹومیٹیکلی انہوں نے اپنے اس دعوے کو غلط ثابت کر دیا۔ نہ کوئی انقلاب آیا، نہ اسلام غالب آیا، بلکہ 6 عرب کی آبادی میں سے ان کی زندگی میں 1 لاکھ بھی ان پر ایمان نہ لا سکا۔ یہ اس طرح ہے کہ 60,000 کی آبادی میں سے صرف 1 آدمی بات مانے، اسے کون انقلاب سمجھے گا؟ سچ تو یہ ہے کہ مرزا صاحب اپنی ناقدری اور نامقبولیت سے اپنے آپ کو جھوٹا ثابت کر گئے، پھر ان کے جانشینوں کے 100 سال بھی ان کی پہچان نہ کرا سکے۔